अस्सलाम वालेकुम। मेरे बाप ने मेरी शादी 12 साल के बच्चे से करवा दी। मैं शोहर को बच्चा समझकर सो जाती और अपने बाप को बुरा भला कहती, लेकिन मेरी जान तो तब निकली जब पता चला कि मैं तो हामला हो गई। वो भी मैं दुल्हन बनी बैठी थी और ना चाहते हुए भी अपने 12 साल शोहर का इंतज़ार कर रही थी। मेरे दिल में कोई अरमान ना था, बल्कि मुझे तो अपने बाप पर शदीद गुस्सा आ रहा था, जिसने अपनी बीमारी की वजह से मेरी शादी ये सोचकर एक 12 साल बच्चे से करवा दी कि कम से कम इसके मरने से पहले अपने घर की हो जाऊंगी। लेकिन पता नहीं क्यों मेरे बाप ने एक दफ़ा भी मेरे जज्बात के बारे में ना सोचा था। एक 12 साल बच्चा मुझ जैसी 20 साल नौजवान लड़की को कैसे खुशी दे सकता था। मैं जवान थी, खूबसूरत थी, बहुत से लड़के थे जो मुझसे शादी के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन मेरे बाप ने एक 12 साल बच्चे को मेरे लिए चुनकर मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। ना ही अब्बा ने मेरे जज्बात की कोई खबर रखी। यही सोच सोचकर मेरा सर फट रहा था। मैं इस बेजोड़ रिश्ते के साथ सारी जिंदगी कैसे गुजारूंगी। मेरे पास तो वापसी का कोई रास्ता भी नहीं था। अब्बा मुझे रुखसत करके खुद तो मुतमईन हो गए थे, लेकिन मुझे एक ऐसी आग में झोंक दिया था जिसमें शायद मैं सारी जिंदगी झुलसने वाली थी। उमंगों भरी ये रात आंसुओं की नजर हो रही थी और मैं बेबस लाचार हुजलाए आरूसी में बैठी अपनी सोचों में गुम थी कि कमरे का दरवाज़ा खुला। मुझे लगा कि मेरा शोहर आया होगा, लेकिन एक 17-18 साल की लड़की मेरे पास चली आई। मैं अपने ससुराल में किसी को भी नहीं जानती थी, इसलिए इस बात से अनजान थी कि यह लड़की कौन है। इसकी नज़रें मेरे वजूद पर चिपकी हुई थी। वो मेरे सामने ही बैठ गई और मेरे हाथों को अपने हाथों में थाम कर कहने लगी, तुम कितनी खूबसूरत हो लैला। तुम्हारे हाथ पाँव कितने नर्मो नाजुक हैं। तुम्हें तो कोई शहजादा मिल सकता था, लेकिन तुम्हारे बाप ने तुम्हें मेरे 12 साल भाई के साथ रुखसत करके तुम पर बड़ा जुल्म ढाया है। इस लड़की की बातें सुनकर मुझे अंदाजा हो गया कि वो मेरी नंद है। वो रवायती नंदों वाला किरदार अदा नहीं कर रही थी, बल्कि उसके हर एक अंदाज में मेरे लिए मोहब्बत थी। उसकी बातों ने मेरी आंखों के गोशे नम कर दिए और मैंने बिना कुछ सोचे और बिना कुछ कहे चंद आंसू बहा कर बेमोल कर दिए। इस लड़की ने जल्दी से मेरे आंसू पोंछे और कहने लगी, रोने की क्या बात है, रो नहीं। लैला, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मेरा भाई भी बुरा नहीं है, वो भी तुम्हारा ख्याल रखेगा। बस वो भी बच्चा है और मेरे बाप ने तुम्हारे अब्बा की दोस्ती की खातिर तुम दोनों को इस रिश्ते में बांध दिया है। तुम कुछ वक्त इसके साथ इस रिश्ते को निभा लो, फिर हम कोई तदबीर करेंगे और मैं तुम्हें इस बेजोड़ रिश्ते से आज़ादी दिलवा दूंगी। इस लड़की की बातें सुनकर मुझे जीने की नई उम्मीद मिल गई थी। तभी मैं सोच रही थी कि मैं तन्हा नहीं हूँ। वाकई अगर मुझे इस रिश्ते से आज़ादी मिल जाती तो मैं अपनी मर्जी से अपनी ज़िंदगी गुजार सकती थी। मुझे अपने अब्बा से कोई उम्मीद ना थी। मैंने सोच लिया था कि मैं पलट कर इनकी तरफ नहीं देखूंगी। वो मुझे तसल्ली देकर कमरे से निकली तो एक 12 साल बच्चा चला आया। वो पहली नज़र में ही जान गई कि ये मेरा शोहर है। मैं इसे देखकर हक्का बक्का रह गई। अगर कोई मेरा भाई होता तो शायद वो बिल्कुल इस जैसा ही होता। वो मेरे करीब आकर बैठा और बेइख्तियार ही मेरी चूड़ियों से खेलता हुआ कहने लगा, मुझे सुर्ख रंग की चूड़ियाँ बहुत पसंद हैं। ये तो आपकी गोरी गोरी कलाइयों पर बहुत जच रही हैं। मैंने घबरा कर अपना हाथ पीछे खींच लिया। भले ही वो 12 साल का बच्चा था, लेकिन मेरा शोहर था और यही सोचकर मुझे कुछ घबराहट हो रही थी। मेरी इस हरकत पर इसने मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखा और कहने लगा, लैला, आप तो ऐसे डर रही हैं जैसे मैं आपको खा जाऊंगा। आप मेरी बीवी हैं, आपको मालूम नहीं। एक 12 साल बच्चे के मुंह से अपने लिए बीवी का लफ्ज़ सुनकर मेरे दिल में टीस सी उठी थी, लेकिन मैं खामोश हो गई और फिर मैंने कहा, मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ और लिबास तब्दील करके सोना चाहती हूँ। इसे कोई एतराज़ नहीं था। मैं जल्दी से गुसल खाने में घुस गई। कितनी ही देर में शॉवर खोलकर नीचे खड़ी अपने आंसू को पानी के साथ मिलाती रही और अपने दिल को हल्का करती रही। मुझे यूं शावर के नीचे खड़े काफ़ी देर गुजर गई और फिर अचानक ऐसा लगा जैसे किसी की नज़रें मेरे वजूद पर जमी हैं। मैंने घबरा कर इधर उधर देखा, लेकिन यह एक अटैच बाथरूम था और इसमें कोई ऐसी खिड़की भी नहीं थी कि कोई बाहर से मुझे देख सकता। तो क्या कमरे में से कोई मुझे देख रहा था? लेकिन कौन? वहाँ तो सिर्फ हमाद था। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। मैंने जल्दी से लिबास तब्दील किया और गुसलखाने से बाहर निकली तो मेरा शौहर हमाद बिस्तर पर गहरी नींद में सोया हुआ था। इसे सोता देखकर मुझे यकीन हो गया कि मेरा वहम होगा। अगर हमाद सो रहा था तो भला मुझे कौन देख सकता था? मैं खामोशी से बैठ के दूसरे किनारे पर लेट गई और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। सारे दिन की थकन और रोने धोने की वजह से मेरी आंखें इस कदर जल रही थी कि कुछ ही देर में मुझे नींद आ गई। लेकिन आधी रात को मुझे कुछ अजीब सा एहसास हुआ। मैं नींद में घबरा कर उठ गई और कमरे में अंधेरा था। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था।
نہ جانے کیوں مجھے نیند میں ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی نے میرے وجود پر ہاتھ پھیرا ہو۔ بڑی مشکل سے میں نے سائڈ ٹیبل پر رکھے لیمپ کو روشن کیا اور اپنے ساتھ بستر پر پڑے حماد پر نظر ڈالی، جو پہلے ہی کی طرح گہری نیند سو رہا تھا۔ شاید پھر یہ میرا وہم تھا، اسی لیے مجھے ایسا لگا کہ کسی نے مجھے چھونے کی کوشش کی ہے۔ یہی سوچ کر میں نے دوبارہ لیمپ بند کیا اور سو گئی، لیکن صبح جب میری آنکھ کھلی تو میرا حلیہ کچھ نامناسب سا تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے رات کسی نے میرے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی ہو۔ میرا لباس بھی قدرے ڈھلکا ہوا تھا، مگر حماد ہنوز گہری نیند میں تھا۔ میں نے پریشانی کے عالم میں یہاں وہاں نظر ڈالی، لیکن سب کچھ ٹھیک ٹھاک تھا۔ کیا مجھے بار بار وہم ہو رہا تھا یا پھر بات کچھ اور تھی؟ ایک عجیب سی پریشانی نے گھیرا تھا۔ میں تھوڑی فریش ہونے کے لیے کمرے سے باہر نکلی تو سامنے ہی ڈائننگ ٹیبل پر حماد کے ابا یعنی میرے سسر بیٹھے ہوئے تھے۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے سر سے پاؤں تک مجھے اپنی نظروں کے حصار میں لیا اور مسکرا کر کہنے لگے، آؤ لیلا، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا، چلو میرے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کر لو۔ میرے سسر نے کرسی کھینچ کر اپنے قریب کی اور مجھے بیٹھنے کا اشارہ کیا تو مجھے کچھ عجیب سا لگا۔ ایسا نہیں تھا کہ میں اپنے سسر کو پہلی دفعہ دیکھ رہی تھی، میں انہیں اچھی سے جانتی تھی۔ وہ میرے ابا کے دوست تھے اور ان کا ہمارے گھر کافی زیادہ آنا جانا تھا، لیکن شروع سے ہی مجھے وہ کچھ خاص پسند نہ تھے۔ ان کی نظریں ہمیشہ ہی مجھے اپنے وجود کے آر پار ہوتی محسوس ہوتی تھی، اور اب جس طرح سے وہ مجھے اپنے قریب بیٹھنے کا کہہ رہے تھے مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ میں جان بوجھ کر ان سے دور رکھی کرسی پر بیٹھ گئی اور سر جھکائے ناشتہ کرنے لگی، لیکن سارا وقت مجھے ایسا ہی لگا جیسے ان کی نظریں مجھ پر گڑی ہوئی ہیں۔ کچھ ہی دیر میں میری نند بھی آ گئی اور میرے برابر میں بیٹھ گئی، میری خوبصورتی کی تعریف کرنے لگی، اور پھر اپنے ابا کے سامنے ہی اس نے بڑے شرارتی انداز میں مجھ سے پوچھا، کل رات حماد نے تمہیں تنگ تو نہیں کیا؟ مجھے اس سے اس سوال کی امید ہرگز نہیں تھی۔ میں ایک دم شرمندہ ہو گئی اور میری نظریں جیسے ہی میرے سسر پر پڑی تو ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی اور مجھے ایسا لگا کہ میں دوبارہ سر نہیں اٹھا سکوں گی۔ میری نند نے فوراً ہی پینترا بدلا اور کہنے لگی، میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ حماد بہت ہی زیادہ شرارتی ہے اور وہ رات کو اتنی آسانی سے نہیں سوتا۔ میں اسے بہت زیادہ کہانیاں سناتی ہوں تبھی جا کر اسے نیند آتی ہے، اسی لیے پوچھ رہی تھی کہ کہیں کل اس نے تمہیں بھی تو تنگ نہیں کیا؟ میں نے بڑی مشکل سے نفی میں سر ہلایا اور خاموشی سے اپنا ناشتے پر توجہ دینے لگی۔ میرا بس چلتا تو میں اسی منظر سے غائب ہو جاتی۔ حماد کے ابا ناشتہ کر کے وہاں سے چلے گئے تو میری جان میں جان آئی، لیکن اچانک ہی میری نند کہنے لگی، ابا نے صرف تمہاری ہمدردی میں حماد کا رشتہ تم سے کروایا ہے، ورنہ کوئی باپ اپنے بچے کی زندگی خراب نہیں کرنا چاہتا، اسی لیے تم ابا کا خیال رکھا کرو۔ اماں کے انتقال کے بعد سے وہ بالکل تنہا رہ گئے ہیں۔ میری نند نے چائے کا کپ نکال کر میرے سامنے رکھا اور کہنے لگی، ابا اپنے کمرے میں چائے پیتے ہیں، جاؤ جا کر ابا کے کمرے میں چائے دے آؤ، وہ خوش ہو جائیں گے۔ میں اس کی بات پر ایک دم سے گڑبڑا گئی تھی، لیکن اپنے نند کو انکار نہیں کرنا چاہتی تھی، اسی لیے مجبوراً میں نے چائے کا کپ اٹھایا اور اپنے سسر کے کمرے میں پہنچ گئی۔ میرے سسر بستر پر بیٹھے ہوئے تھے، مجھے اپنے قریب بیٹھنے کا اشارہ کیا، نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے ان کے ساتھ بیٹھنا پڑا۔ وہ دھیرے دھیرے سے میرے قریب ہوئے اور آہستہ سے کہنے لگے، میں جانتا ہوں کہ حماد تمہیں کوئی خوشی نہیں دے سکتا اور ابھی تو بہت چھوٹا ہے، لیکن بس کچھ دنوں کی بات ہے، پھر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ان کے منہ سے ایسی بات سن کر میں گھبرا کر کھڑی ہو گئی اور تیز تیز قدم اٹھاتی کمرے سے باہر نکلی۔ یہ سسر تو میرے لیے گلے کا پھندا بن گیا تھا۔ صرف 12 سالہ شوہر ہی میری پریشانی نہیں تھا، بلکہ میرے سسر بھی مجھے ایک آنکھ نہیں بھاتے تھے۔ میں سیدھا اپنے کمرے میں چلی آئی۔ حماد جاگ چکا تھا، مجھے دیکھتے ہی بھاگ کر میرے گلے سے لگ گیا۔ لیلا، آپ کہاں چلی گئی تھی؟ میں نے آپ کو کمرے میں نہیں پایا تو بہت پریشان ہو گیا تھا۔ حماد کی یہ قربت مجھے پگھلا رہی تھی۔ اس کی عمر بھلے ہی کم تھی، لیکن وہ میرا مجازی خدا تھا۔ فطری طور پر اس کی قربت پاتے ہی میرا دل اس کی جانب ہمکنے لگا تھا۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنے جذبات پر قابو پایا۔ وہ مجھے چھوڑ کر پیچھے ہٹا تو میں نے غصے سے اسے دیکھا اور کہا، آئندہ میرے قریب نہ آنا، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ میرے بات پر اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا میری نند کمرے میں چلی آئی اور حماد پر غصہ کرنے لگی کہ وہ اتنی دیر سے کیوں اٹھا ہے، اس کے امتحان قریب ہیں، اسے پڑھائی پر توجہ دینی چاہیے، اور ڈانٹ ڈپٹ کرتی حماد کو اپنے ساتھ لیے چلی گئی۔ سارا وقت مستقبل کے سوچوں میں گزر گیا۔ میری بھوک پیاس سب اڑ چکی تھی۔ رات کے وقت میری نند دودھ کا گلاس اٹھائے میرے کمرے میں چلی آئی اور کہنے لگی، بھابھی آپ نے سارا دن کچھ نہیں کھایا، اب کم سے کم دودھ پی کر سوئیے گا۔ مجھے بے ساختہ ہی اپنی نند پر پیار آ گیا۔ وہ عمر میں مجھ سے چھوٹی تھی، لیکن اس کے باوجود میرا خیال رکھ رہی تھی۔ میں نے اس کے ہاتھ سے دودھ کا گلاس لیا اور اس کی خوشی کی خاطر دودھ پی لیا۔ حماد بھی کمرے میں آ گیا۔
اس نے ایک گلاس دودھ کا پیا اور سونے کے لیے لیٹ کیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھ سے ناراض ہو۔ اس نے ایک نظر میری طرف نہیں دیکھا تھا۔ میں بھی سکون سے سونے کے لیے لیٹ گئی اور پھر جب اگلی صبح میری آنکھ کھلی تو بستر کی چادر نیچے پڑی ہوئی تھی۔ حماد بستر پر کہیں نہیں تھا اور میری حالت کافی غیر ہو رہی تھی۔ میں رات کو صحیح لباس پہن کر سوئی تھی، لیکن اس وقت میرا لباس کندھے سے پھٹا ہوا تھا، جیسے کسی نے زور آزمائی کی ہو۔ میں نے پریشانی کے عالم میں حماد کو دیکھا تو وہ بیڈ سے نیچے پڑا تھا، شاید نیند کے عالم میں نیچے گر گیا تھا۔ لیکن پھر بستر کی ایسی حالت کس نے کی اور میرا لباس کیسے چاک ہوا؟ مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر اپنا لباس تبدیل کیا اور بستر کی حالت بہتر کی۔ حماد کو ہلایا تو وہ گہری نیند میں تھا۔ وہ مشکل آنکھیں کھول کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے اسے بستر پر واپس کیا اور پھر خود بھی بستر پر ہی بیٹھ گئی۔ میں دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں الجھائے پریشانی کے عالم میں بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ حماد ایک 12 سالہ بچہ تھا اور مجھے یقین تھا کہ وہ میرے ساتھ ایسی ویسی کوئی حرکت نہیں کر سکتا، لیکن اگر حماد نے میرے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا تو پھر یہ سب کیسے ہو رہا تھا؟ کافی دیر اسی طرح اپنی سوچوں میں الجھنے کے بعد میں کمرے سے باہر نکلی تو مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی میرے دروازے کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو، اور میرے دروازہ کھلتے ہی چھپ گیا۔ میں نے تیزی سے دور ہوتے ایک سائے کو دیکھا تھا اور اس بات نے میرے شک کو یقین میں بدل دیا۔ یہ سوچ کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی کہ اس گھر میں حماد کے علاوہ اگر کوئی مرد تھا تو وہ میرا سسر تھا، اور میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کوئی باپ اپنے بیٹے کی بیوی کے ساتھ کوئی غلط حرکت کر سکتا ہے۔ میں اپنے ہی شوہر کے گھر میں خود کو غیر محفوظ تصور کر رہی تھی۔ باورچی خانے سے نکل کر میری نند میرے پاس آئی، میرے چہرے کے اڑے ہوئے رنگ دیکھ کر کہنے لگی، بھابھی سب خیریت تو ہے نا؟ کیا ہوا؟ آپ کیوں پریشان کھڑی ہیں؟ میں نے ڈرتے ڈرتے اس کو بتایا کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی میرے دروازے کے ساتھ کھڑا ہو یا پھر اندر جھانکنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میری بات سن کر میری نند حیران ہوئی اور کہنے لگی کہ ابا تو صبح سے ڈاکٹر کے پاس گئے ہوئے ہیں اور حماد آپ کے کمرے میں ہے، میں کھانا تیار کر رہی ہوں، آپ کو یقیناً وہم ہوا ہوگا۔ میں نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے ہنا، میں نے خود کسی سائے کو دیکھا ہے، لیکن ہنا کو میری بات پر یقین نہ آیا۔ وہ یہی کہہ رہی تھی کہ گھر میں اس کے علاوہ اس وقت اور کوئی بھی نہیں ہے۔ حماد کو امتحانات سے ایک ہفتہ پہلے ہی اسکول سے چھٹیاں ملی ہیں اور آج اس کی آخری چھٹی تھی۔ ہنا مجھے بتانے لگی کہ وہ پڑھائی میں بہت تنگ کرتا ہے اور اب مجھے اسے پڑھانا چاہیے۔ میں نے آہستہ آہستہ آج سے اپنی ذمہ داریاں اٹھانی شروع کی اور حماد کو بھی خود پڑھانے لگی۔ میری زیادہ تر یہی کوشش تھی کہ میں اپنے کمرے میں رہوں اور اپنے سسر کے ساتھ زیادہ بات چیت نہ کروں۔ پتہ نہیں کیوں مجھے ان سے خوف محسوس ہوتا تھا۔ دن تیزی سے گزرتے چلے جا رہے تھے۔ حماد کے ساتھ میری کافی اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ وہ میرے قریب بھی آتا تھا تو مجھے گھبراہٹ یا بے چینی نہیں ہوتی تھی، بلکہ میں محبت سے اس کی پیشانی چومتی تھی۔ وہ ایک بن ماں کا بچہ تھا اور یہی سوچ کر میں آہستہ آہستہ اس کا خیال رکھنے لگ گئی تھی۔ شادی کے بعد چند ہی مجھے کچھ غیر معمولی سی حرکتوں کا احساس ہوا، لیکن اب ایسا کچھ بھی نہیں تھا، اسی لیے میں پرسکون ہو کر اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ ہنا سے میری کافی اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ وہ واقعی میں بہت اچھی اور محبت کرنے والی لڑکی تھی، جس نے میرا خیال رکھنے اور دل جوئی کرنے کے لیے کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ دوسری طرف حماد بھی عام بچوں جیسا نہیں تھا، بلکہ وہ مجھے اپنی عمر سے بڑا اور ذمہ دار معلوم ہوتا تھا۔ میری شادی کو یہ دوسرا مہینہ تھا۔ میری طبیعت کچھ خراب رہنے لگی، ہر وقت چکر سے محسوس ہوتے۔ باورچی خانے میں جاتی تو چیزوں کی خوشبو سے جی متلانے لگتا، کھانا دیکھ کر طبیعت خراب ہونے لگتی۔ شروع میں مجھے لگا کہ شاید یہ سب کچھ کمزوری اور گرمی کی وجہ سے ہے، لیکن پھر ہر چیز گزرتے دن کے ساتھ میری طبیعت نڈھال ہوتی چلی گئی، اور جب ہنا نے میری طبیعت خراب دیکھی تو زبردستی میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اپنے ساتھ ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر نے کافی سارے سوالات کرنے کے بعد الٹرا ساؤنڈ کرنے کے لیے بھیجا، اور جب الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ آئی تو میرے سر پر آسمان گر پڑا، کیونکہ میں حاملہ ہو چکی تھی اور یہی بات میرے لیے ناقابل یقین تھی۔ میرا شوہر ایک 12 سال کا بچہ تھا جس کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں تھا، تو پھر میں حاملہ کیسے ہو سکتی تھی؟ میں نے گھبرا کر ڈاکٹر سے کہا کہ یقیناً آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میری بات سن کر ڈاکٹر مسکرائی اور کہنے لگی، آپ کی نئی شادی ہے نا، اسی لیے یہ خبر سن کر آپ تھوڑی پریشان ہو گئی ہیں، لیکن پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے۔ حاملہ ہونا کوئی بیماری تو نہیں ہے، یہ تو خوشی کی بات ہے۔ آپ کو تو خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ شادی کے دوسرے ہی مہینے آپ کی جھولی بھر گئی، ورنہ لوگ تو سالوں سال منتیں مرادیں مانتے ہیں اور پھر اولاد جیسی نعمت سے محروم رہتے ہیں۔ ڈاکٹر نے کچھ دوائیں لکھ کر میرے ہاتھ میں پرچی تھما دی تو میں حیران و پریشان سی ہنا کے ساتھ باہر نکلی۔ اس کے چہرے کی بھی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی اور زبان کو تالا لگ گیا تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ میں نے غصے سے ہنا سے کہا، یہ سب کیا ہو گیا؟ میرے اور حماد کے درمیان تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، پھر میں کیسے حاملہ ہو سکتی ہوں؟ میں تو بد کردار عورت نہیں ہوں۔
हिना ने एक गहरी नज़र मुझ पर डाली और बिना कुछ कहे मुझे घर ले आई। सारा रास्ता वो भी खामोश रही और मुझे लग रहा था कि इसकी नज़रों में मैं ही कसूरवार हूँ। मुझे डर था कि अगर वो मेरे किरदार पर यकीन नहीं करेगी तो मैं कहाँ जाऊँगी। अपने ससुर से मुझे हरगिज़ कोई उम्मीद नहीं थी। कहीं ये बच्चा मेरे ससुर का तो नहीं। ये ख्याल आते ही मेरे पैरों तले जान निकल गई और मैं हिना जैसे ही घर में दाखिल हुए तो सामने ही मेरे ससुर बैठे थे। इन्हें मालूम था कि हम डॉक्टर के पास गए हैं। मुझे देखते ही उन्होंने फौरन मेरी तबीयत के बारे में पूछा तो मेरी आंखों से आंसू गिरने लगे और हिना भी सर पकड़कर बैठ गई। उसने अपने बाप को मेरे हामला होने की खबर सुना डाली और मुझे लगा मैं शर्म से ज़मीन में गड़ जाऊंगी। अगर ये बच्चा इनका था तब भी मैं किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रही थी और हमाद भी वहीं बैठा पढ़ाई कर रहा था। यह सुनकर उसने मुझे फटी फटी नज़रों से देखा। वो बच्चा ज़रूर था लेकिन इतना भी नहीं कि उसे लफ्ज़ हामला का मतलब समझ ना आता। ये खबर सुनते ही मेरे ससुर गुस्से में उठ खड़े हुए और नफरत से मेरी तरफ देखते हुए कहने लगे, मैं तो तुम्हें बहुत नेक और पारसा समझकर अपने घर की बहू बनाकर लाया था। मैंने सोचा था कि तुम्हारे मरते हुए बाप की आखिरी ख्वाहिश भी पूरी हो जाएगी और मेरी बिन माँ के बच्चे को तुम्हारा सहारा भी मिल जाएगा। लेकिन तुमने तो हमारे दामन पर दाग लगा दिया। ये किसका बच्चा है? तुमने किसके साथ गुनाह किया है? इससे पहले कि मैं कोई जवाब देती हमाद बीच में बोल पड़ा और कहने लगा कि अब्बा लैला ऐसी नहीं है और आप गलत समझ रही हैं। मैंने हैरत से हमाद की तरफ देखा। वो 12 साल बच्चा आज मेरी हिमायत में अपने बाप के सामने खड़ा हो गया था, जबकि मैंने तो कभी इसे पूरे दिल से अपने शौहर भी नहीं माना था। हमाद के अब्बा गुस्से में कहने लगे, तो फिर तुम ही बताओ ये किसका है? क्या तुम्हारा है? इनके सवाल पर हमाद खामोश हो गया। मेरे ससुर गुस्से में यहाँ से वहाँ टहलने लगे और फिर उन्होंने एक फैसला किया जिसे सुनकर मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा। वो हमाद से कह रहे थे कि अभी और इसी वक्त इस बदसात लड़की को तलाक दो और इसको यहाँ से चलता करो। इसके साथ की गई नेकी आज हमारे गले का तोप बनने वाली है। तलाक का लफ्ज़ सुनते ही मेरी चीख निकल गई और फिर एक ऐसी बात हुई कि मेरी रूह कांप गई। मेरी नंद हिना ने बता दिया कि ये बच्चा किसका है और इसी बात ने मेरे कदमों तले ज़मीन निकाल दी। वो जानती थी कि मैं किसके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, लेकिन खौफ के मारे खामोश थी और जब इसे पता चला कि मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी तो इसने सारा सच बता दिया। वो रोने लगी और कहने लगी कि वो एक लड़के को पसंद करती थी और जब वो लड़का छुपकर मिलने के लिए आया करता, हिना ने इसे पूरे घर की चाबियां दे रखी थी। जब मैं रुखसत होकर यहाँ आई तो मेरी शादी वाली रात इस लड़के ने मुझे देख लिया और मेरी खूबसूरती से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ, लेकिन हिना को हरगिज़ भी अंदाज़ा नहीं था कि उसकी नीयत ख़राब है। इस लड़के ने घर की चाबियों से फ़ायदा उठाकर शादी की रात मेरे कमरे में आकर न सिर्फ गुस्ल खाने में मुझे शॉवर लेते देखा, बल्कि वो रात को मेरे ही कमरे में छुप गया और मौका पाकर मेरे साथ जोर ज़बरदस्ती करता रहा। लेकिन मेरी आँख खुल गई और इसे अंदाज़ा हुआ कि मैं कच्ची नींद सोती हूँ। इसीलिए इसने हिना को कहा कि हम दोनों मियाँ बीवी को नींद की दवाई देकर सुलाया करें ताकि उन्हें मिलने में आसानी हो। लेकिन दर हकीकत वो इस बात का फ़ायदा उठाकर मुझे इस्तेमाल करना चाहता था और इसने ऐसा ही किया। हिना को कुछ दिनों में पता चल गया कि उस लड़के ने हिना को धोखा देकर मुझे इस्तेमाल किया है और इसी बात पर इन दोनों का झगड़ा हो गया। वो हिना को हमेशा के लिए छोड़कर चला गया, लेकिन जाते जाते मेरे दामन पर दाग लगा गया और आज मैं इसी के बच्चे की माँ बनने वाली थी। हिना ने हाथ जोड़कर मुझसे माफ़ी मांगी और अपने बाप से इल्तिजा की कि इसके गुनाह की सज़ा मुझे ना दी जाए। अपनी बेटी का सच जानकर मेरे ससुर की जान निकल गई। हमाद मुझे सहारा देकर कमरे में ले गया और उसने मुझे तसल्ली दी कि वो मेरा साथ देगा और मुझे कोई तकलीफ नहीं होने देगा। मेरे ससुर ने हिना को गुस्से से कमरे में बंद कर दिया, लेकिन वो बेचारी तो खुद धोखे का शिकार हुई थी। इसीलिए मैंने हिना को माफ़ कर दिया, बल्कि कुछ ही अरसे में अपने ससुर को इस बात के लिए मजबूर किया कि वो भी हिना को माफ़ कर दे। हमाद ने जिस तरह मेरा साथ निभाया, मैंने फैसला कर लिया कि अपनी सारी ज़िंदगी इसी के साथ गुजारूंगी। खुदा का करना ऐसा हुआ कि मेरा बच्चा अगले ही महीने ज़ाया हो गया और फिर मैंने हमाद के साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजारनी शुरू कर दी। हमारे इर्द गिर्द हिना जैसी बहुत सी लड़कियां हैं जो कच्ची उम्र में झूठी मोहब्बत में फंसकर ना सिर्फ अपनी बल्कि अपने घर वालों की ज़िंदगी भी बर्बाद कर देती हैं। इसलिए हमें चाहिए कि अपनी बेटियों को सही और गलत का फ़र्क समझाएं और इन्हें ऐसे धोखेबाज लोगों के चुंगल से बचाएं। नाज़रीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और ऐसी मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।